بسم اللہ الرحمن الرحیم یوں تو ہم جانتے ہیں کہ اس دنیا میں زندگی گزارنے کے بعد ایک دن ہم نے مرنا ہے ہم سمجھتے ہیں کہ اس دنیا میں یہی ہماری زندگی ہے اور اس کے بعد موت ہے جس کے بعد کوئی زندگی نہیں لیکن کیا آپ جانتے ہیں انسان کی ایک دو نہیں بلکہ چار زندگیاں ہیں اور ان زندگیوں کے درمیان تین موت اور التقال ہے یعنی دنیا میں موجود ہر انسان کو لازمی ان چار زندگی کے مراحل سے گزرنا ہوتا ہے ایک زندگی بہت ہی مختصر ہے ایک زندگی درمیانے اور اس کے بعد ایک پرانی زندگی ہے اور آخر میں ایک ابدی اور ہمیشہ والی زندگی ہے اگر ہم اس مطلب کو سمجھ جائیں تو بہت سارے سوالات اور شک خود بخود ختم ہو جائیں گے تو دوستو ہر انسان کے لیے دو زندگی دنیا میں ہے اور دو زندگی آخرت میں پہلا مرحلہ ایک ایسی زندگی ہے جو شکے مادر میں ایک انسان کی ماں کے پیٹ کی میں گزارنے والی زندگی ہے جہاں آپ نو مہینے زندگی گزارتے ہیں اس زندگی میں آپ کا جسم بنتا ہے اور یہی فیصلہ ہوتا ہے کہ آپ نے کہاں زندگی گزارنی ہے کس گھرانے میں پیدا ہونا ہے آپ کی جنسیت کا فیصلہ ہوتا ہے کہ آپ نے مرد بننا ہے یا عورت اسی طرح بہت سارے دنیا میں آنے کے بعد کے فیصلے یعنی غریب فیملی یا امیر فیملی میں زندگی گزارنا تعلیم یافتہ فیملی یا جاہل فیملی مسلمان یا نان مسلم کس فیملی میں آپ نے زندگی گزارنی ہے اس کا فیصلہ یہی ہوتا ہے اس فیصلے میں آپ کا عمل دخل کچھ نہیں ہوتا ہے آپ کو کوئی اختیار نہیں ہے نہ اپنے گھرانے کے بارے میں نہ اپنی جنسیت کے بارے میں نہ اپنی شکل و صورت اور رنگ اور قد و کاٹ کے بارے میں یہاں آپ کو کوئی اختیار نہیں ہے جو شکل و صورت آپ کو دی جاتی ہے جیسا جسم آپ کو ملتا ہے آپ مجبور ہیں اس کے ساتھ اپنی زندگی گزاریں اور افسوس کی بات ہے کہ دنیا میں اکثر لوگوں کو تبعیز اور تعصب کا شکار بنایا جاتا ہے ایسے امور میں جس میں ان کو کوئی اختیار ہی نہیں ہوتا ہے اسی طرح بہت ساری فضیلتیں ایسی ہیں جن میں آپ کا کوئی کردار نہیں ہوتا سید ہونا فلاں سیاستدان یا چودھری وڈیرے کا بیٹا ہونا ظاہر خوبصورتی رنگ و جسامت وغیرہ یہ سب کچھ آپ کے اختیار میں نہیں ہوتا ہے لہٰذا کوئی فضیلت بھی نہیں ہے یاد رکھیں چاہے آپ کالے ہوں یا گورے عورت ہوں یا مرد صحیح و سالم ہوں یا معذور ہر انسان کی روح ایک جیسی ہوتی ہے ایک غریب فیملی کا بچہ غریب ہونے کی وجہ سے ایسے ظلم سہتا ہے جس میں اس کا کوئی قصور نہیں ہوتا بہرحال دنیا میں ایسے بہت سارے ظلم و ستم ہیں جن کی کوئی عقلی وجہ نہیں ہوتی ایک عورت پر ظلم ایک بصورت یا بچکل انسان کا مذاق اڑانا یا کسی اندھے یا معذور انسان یا حتی کسی خاص جغرافیائی علاقے میں پیدا ہونے والے انسان کو تنگ کرنے جیسے واقعات ہمارے معاشرے میں عام ہیں کہ اگر ہم حقیقت میں دیکھیں تو ان کا اپنے اس حالت پر کوئی اختیار نہیں ہوتا دوسری زندگی وہ زندگی ہے جسے ہم اس وقت گزار رہے ہیں اس مرحلے میں ہم نے جسم کی پرورش کے ساتھ ساتھ اپنے روح کو تربیت دینی ہوتی ہے اس مرحلے میں ہماری روح کی شکل و صورت بنتی ہے یہ وہ مرحلہ ہے جس میں آپ کو مکمل اختیار حاصل ہے کہ آپ نے کیسا انسان بننا ہے اچھا یا برا انسان بننا ہے یہ سب کچھ آپ کے اختیار میں ہے نیک و مہربان یا ظالم اور گناہکار بننا یہ بھی آپ کے اختیار میں ہے کامیاب یا ناکام انسان بننا یہ بھی آپ کے اختیار میں ہے جسم و روح کو قدرت مند کرنا یا اسے بگاڑنا یہ سب کچھ آپ کے اختیار میں ہے تو دوستو جس قدر پہلی زندگی میں آپ مجبور تھے اتنا ہی آپ اس دنیا میں اختیار رکھتے ہیں اور تیسری دنیا دنیا سے مرنے کے بعد آغاز ہوتا ہے جو قیامت تک چلتی ہے اسے عالم برزخ کہتے ہیں اس دنیا میں آپ رشد اور نشو و نما حاصل کرتے ہیں اگر گناہوں سے آلودہ ہوں گے تو سختیوں اور مشکلات جھیل کر آپ پاکیزہ ہو جاتے ہیں اہل بیت اطہار علیہ السلام کی صحبت اور ان کی نگرانی میں آپ کمال انسانی کے مراحل کو گزارتے جائیں گے فرق صرف اتنا ہے کہ دنیا میں آپ کی توجہ جسم پر محدود ہوتی ہے لیکن آخرت میں آپ کی توجہ آپ کی روح پر ہوگی روح کا سفر باقی ہے یہ سمجھ لیں کہ آخرت کی دو منزلوں میں برزخ وہ منزل ہے جہاں آپ کے اعمال کا نتیجہ ملتا ہے اس منزل میں آپ کے عقیدے سے زیادہ آپ کے اعمال پر توجہ ہوگی جو لوگ کافر ہوتے ہوئے دنیا میں انسانیت کی خدمت کر کے اس منزل پر پہنچتے ہیں تو دنیا کی نیکیوں کا صلہ انہیں یہی ملتا ہے صدقہ جاریہ نیک اولاد اسی طرح ایسے ظلم اور گناہ جو مرنے کے بعد بھی دنیا میں باقی رہے اس کا نتیجہ انسان اسی مرحلے میں دیکھتا ہے برزخی زندگی بہت طولانی اور لمبی ہوتی ہے لیکن یہ ہمیشہ کی زندگی نہیں ہوتی بلکہ قیامت تک ہوتی ہے آخری مرحلہ قیامت کے بعد زندگی کا ہے جہاں آپ ہمیشہ کی زندگی پاتے ہیں قیامت کی زندگی عمل سے زیادہ عقیدے پر منحصر ہوتی ہے آپ اب اس کے بعد کوئی موت نہیں اس منزل پر راستے الگ ہو جاتے ہیں جنتی جنت میں اور جہنمی جہنم میں جائیں گے ان منازل کے جاننے کے بعد اس نکتے کی وضاحت ضروری ہے کہ آپ کی یہ دنیا ایک چھوٹی اور مختصر مدت کی زندگی رکھتی ہے جس میں آپ نے اپنے بقیہ سفر کے لیے ذات راہ بنانا ہے تو دوستو جس طرح ہم جب ماں کے پیٹ سے دنیا میں آتے ہیں تو اس دنیا میں آنے کے بعد ہم واپس شکم مادر میں نہیں جا سکتے اسی طرح اس دنیا سے مرنے کے بعد ہم واپس اس دنیا میں نہیں آ سکتے ہیں جس طرح ماں کے پیٹ سے جیسا جسم ہم لے کر آتے ہیں اس جسم کو بدل نہیں سکتے بلکہ ہم صرف اسی کے ساتھ زندگی گزار سکتے ہیں اگر کوئی انسان اس دنیا میں اندھا پیدا ہو تو وہ مرتے دم تک اندھا ہی رہتا ہے دنیا کا کوئی ڈاکٹر حکیم اسے دیکھنے کے قابل نہیں بنا سکتا جو ذہنی یا جسمانی نقص اور عیب لے کے آپ اس دنیا میں آتے ہیں مرتے دم تک وہ عیب باقی رہتا ہے اسی طرح مرنے کے بعد جیسا روح آپ خود اپنی مرضی سے اپنے اعمال کے ذریعے سے بنائیں گے مرنے کے بعد آپ اسی روح کے ساتھ معشور ہوں گے تو کوشش کریں اس دنیا میں جہاں آپ اپنے جسم کی بھوک اور پیاس اور اس کی سہولتوں کا خیال رکھتے ہیں اسی طرح نماز اور نیک اعمال کے ذریعے سے اپنے روح کو بھی غذا دیں اس کا بھی خیال رکھیں یقین جانیں اس دنیا میں جو چیز آپ کی روح کو سوارتی ہے اور اسے خوبصورت بناتی ہے وہ ہے نماز قیامت کے دن کچھ لوگ نورانی چہروں کے ساتھ مشہور ہوں گے یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں اپنی روح کی غذا کا بندوبست کیا تھا اور کچھ لوگ جانوروں کی شکل میں آئیں گے یہ وہ لوگ ہیں جن کی روح دنیا میں جانوروں کی طرح تھی یہ دنیا روح انسانیت کی تکمیل کی جگہ ہے یہیں پر آپ جنتی یا جہنمی بنتے ہیں اگر یزید اور فرعون جیسے ظالم حکمران دنیا میں نہ آتے تو کبھی بھی جہنمی نہ بنتے اس دنیا کی زندگی میں اپنے اعمال کے بدولت یہ لوگ جہنم کے حقدار بنے اسی طرح دنیا میں جتنے بھی نیک لوگ تھے اگر جنتی بنے ہیں تو بھی اسی دنیا میں اپنے اعمال کے بدولت جنتی بنے ہیں عالم برزخ، عالم قیامت کے لیے شکم مادر کی طرح ہے جس طرح ماں کے پیٹ میں ایک بچہ نو مہینے سے زیادہ نہیں رہتا اور یہ مدت اس موجودہ دنیا کے لیے جہاں ہم سو سال تک یا اس سے بھی زیادہ زندگی گزار سکتے ہیں اس کے مقابلے میں بہت ہی کم ہے لیکن انتہائی اہم ہے اسی طرح عالم برزخ بھی جس کی مدت ہزاروں سال ہو سکتی ہے عالم قیامت کے سامنے کچھ بھی نہیں لیکن بہت اہمیت رکھتی ہے ایک جنتی انسان جب گناہوں کی آلودگی کے ساتھ عالم برزخ میں قدم رکھتا ہے تو اسے وہاں اپنی آلودگی اور میل کو دور کرنا پڑتا ہے تاکہ جنت میں بغیر کسی گناہ کے داخل ہو میرے دوستو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں ہمیں نماز روزے اور دیگر عبادات کا حکم دیا ہے یہ سب نیک اعمال ہماری تیسری دنیا میں ہماری آخرت کی شکل و صورت کو بناتی ہے آخرت کی دونوں دنیا ایسی دنیا ہے جہاں آپ اسی دنیا کے نتائج کا سامنا کریں گے الدنیا دنیا مزرات العرہ کچھ لوگ نورانی شکل میں اور خوبصورت انسان کی شکل میں ہوں گے اور کچھ لوگ جانوروں کی شکل میں ہوں گے یہ وہ شکلیں ہیں جو آپ نے خود دنیا میں اپنے لیے بنائی تھی بعض لوگ کہتے ہیں کہ نماز کا کیا فائدہ روزے رکھنے کا کیا فائدہ تو جواب میں عرض ہے کہ ماں کے پیٹ میں بچے کو اگر بات کرنے کی صلاحیت دی جائے تو وہ بھی یہی کہے گا کہ بھائی مجھے ہاتھ اور پیر دیے گئے ہیں میں سے کیا کروں آنکھ کس کام کی اس ادھیرے میں آنکھ رکھنے کا کیا فائدہ اور ہاں یہ زبان منہ سے مجھے کیا لینا میں تو ناف کے ذریعے سے کھاتا ہوں ناک اور سانس کی نالیوں کی بھی ضرورت نہیں ہے مجھے اس لیے کہ شکم مادر میں ہوا ہے ہی نہیں تو سانس لینے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہوتی تو اب اگر اسے کہا جائے کہ بات تو صحیح کرتے ہو ماں کے پیٹ میں تجھے نہ ہاتھ چاہیے نہ پاؤں کیونکہ وہاں نہ کوئی کام کرنا ہوتا ہے اور نہ ہی کہیں جانے کی ضرورت ہوتی ہے نہ سننے کے لیے کان چاہیے نہ دیکھنے کے لیے آنکھ اور نہ ہی بولنے کے لیے منہ کی ضرورت ہوتی ہے لیکن تم نے اس دنیا سے باہر جا کر ایک اور دنیا میں قدم رکھنا ہے جہاں تمہیں ان کی ضرورت ہوگی تو وہ بچہ ہمارے بعض نادانوں کی طرح یہی کہے گا کہ کون سی دنیا بھائی آج تک کوئی جا کر واپس آیا ہے یہ صرف باتیں ہیں جو کچھ جو کچھ ہے بس یہی دنیا ہے تو عزیزوں ان منزلوں میں جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ جو ایک دفعہ ایک منزل سے نکل کر دوسری منزل چلا جاتا ہے اس کے لیے واپسی ممکن نہیں ہوتی اگر مرنے والے دوبارہ زندہ ہو جائیں تو سب آخرت کی ایک ایک ضروریات کو بتا دیتے اور چونکہ ہم خود بھی وہاں جا کر واپس آ نہیں سکتے لہٰذا آسان کام یہی ہے کہ بعد والی دنیا کا انکار کر دیں تو جس طرح ایک بچہ بغیر باؤ اور ہاتھ کے بغیر کان ناک اور منہ کے اس دنیا میں آئے تو وہ زیادہ دیر زندہ نہیں رہ سکتا اور جب تک زندہ ہوگا ایک زندہ لاش کی طرح اس دنیا میں رہے گا اسی طرح جو کچھ تمہیں اس دنیا میں بیکار اور فضول لگتی ہیں اور جسے تم انجام نہیں دیتے نماز پڑھنا نیک عمال انجام دینا آخرت کی دنیا میں تمہارا جسم اندھا ناقص اور کمزور ہوگا یہ مراحل ہے ان چار زندگی کے اور ہاں جس طرح تمہارے رزق کو خدا نے ماں کے پیٹ میں اپنے ذمے لیا ہے اسی طرح اس دنیا میں بھی خدا نے اپنے ذمے لیا ہے زیادہ دولت اور روزی کی پریشانیوں میں خود کو مت الجھاؤ بلکہ اپنے اگلے مرحلے کی تیاری کرو اب آتے ہیں ایک اہم نقطے کی طرف چونکہ ہمارا قیدہ اور ایمان آخرت پر بہت ہی کمزور ہوتا ہے اسی وجہ سے ہم اس دنیا کو اپنے لیے آخری مقام سمجھتے ہیں ہماری ساری توجہ دنیا کی مال و دولت اور فیسلٹیز پر ہوتی ہے جب کہ ہم بخوبی جانتے ہیں کہ اس دنیا سے ایک دن ہم نے جانا ہے لیکن پھر بھی اس دنیا میں ہم اس قدر اپنی دنیا کی زندگی میں مشغول ہو جاتے ہیں کہ اپنی روح کی پرورش کو بھول جاتے ہیں دوستو اللہ تعالیٰ نے آپ کے رزق کی ذمہ داری اپنے ذمے لی ہے لیکن آپ کے جنت میں جانے کی ذمہ داری اپنے پر نہیں لی ہے لیکن ہم اس کے بالکل الٹ کرتے ہیں ہم سوچتے ہیں کہ بس دنیا کو پکڑ لو آخرت کا اللہ مالک ہے نماز نہیں پڑھی تو کیا ہوا وہ رب کریم ہے بخش دے گا معاف کر دے گا مجھے اس بات پر حیرت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ کہہ رہا ہے اور ہم کچھ اور سمجھ رہے ہیں بھائی اس دنیا میں رزق و روزی جو نصیب میں ہوگی وہ مل کے رہے گی اس میں کوئی کمی یا کوتاہی نہیں ہوگی لیکن آخرت کی کوئی ذمہ داری کسی نے بھی نہیں لی ہے لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری جنت تو پکی ہے وہ تو ہمیں ضرور ملے گی ہاں لیکن اس دنیا کو نہیں چھوڑنا ہے اس دنیا کی نعمتوں کو آپ آخرت کی نعمتوں کے ساتھ موازنہ اور کمپیئر نہیں کر سکتے ہیں. اس دنیا کی لذتیں چند لمحوں یا دنوں کی ہوتی ہے جبکہ آخرت کی نعمتوں میں جو لذت ہے وہ کبھی ختم ہوتی نہیں بعض اوقات ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں جو کچھ بھی چاہیے ہوتا ہے بس اسی دنیا میں مل جائے جب کہ وہ رب کریم جو خالق کائنات ہیں وہ بہتر جانتا ہے کہ نعمتیں ہمیں کہاں ملنی چاہیے بعض اوقات جب ہم دعائیں مانگتے ہیں اور وہ پوری نہیں ہوتی تو ہمیں دکھ ہوتا ہے کہ ہماری دعائیں کیوں قبول نہیں ہوتی جب کہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ کب ہماری دعائیں قبول ہوں روایت میں ہے کہ جب انسان کو اس کا نام عمل دیا جائے گا تو اس میں بہت ساری ایسی نیکیاں دیکھے گا جنہیں اس نے کبھی انجام ہی نہیں دی تو وہ سوال کرے گا کہ یہ نیکیاں میرے نام عمل میں کس طرح آئی ہیں تو آواز و قدرت آئے گی کہ دنیا میں تم نے بہت ساری دعائیں مانگی تھیں لیکن ان دعاؤں کی قبولیت دنیا میں تمہارے مصلحت میں نہیں تھی لہٰذا ان کے بدلے میں ان دعاؤں کو اللہ تعالیٰ نے نیکی کی صورت میں تمہارے نام عمل میں لکھ دیا ہے اور روایت میں ہے کہ اس وقت وہ شخص تمنا کرے گا کہ کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہ ہوتی اس مثال کو آپ یوں سمجھیں کہ ایک بچے کے اکاؤنٹ میں بہت زیادہ مقدار میں پیسے ہوں لیکن اس کے والدین اسے نکالنے کی اجازت نہ دے اس لیے کہ اگر ان پیسوں کو اکاؤنٹ سے نکال دیا جائے تو ممکن ہے وہ پیسے غلط طریقے سے خرچ ہوں یا کوئی دھوکے سے اسے ہتھیا لے تو اس صورت میں والدین بچے کو کہتے ہیں کہ دیکھو اس وقت جو کچھ تمہاری ضروریات ہیں وہ ہم دے رہے ہیں اپنے خواہشات پر کنٹرول کرو اگر سختیاں آئیں تب بھی اسے مت خرچ کرنا کیونکہ جب تم بڑے ہو جاؤ گے تو اس وقت ان پیسوں کی تمہیں زیادہ ضرورت ہوگی اب اگر نکالو گے تو بعد میں تمہارے پاس کچھ بھی نہیں بچیں گے لیکن بچہ ضد کرتا ہے کہ نہیں مجھے یہ پیسے ابھی چاہیے تو عزیزان محترم اس دنیا میں جہاں ہم زندگی گزار رہے ہیں اس دنیا کی نعمتیں لذتیں غم اور درد یہ سب کچھ عارضی ہوتے ہیں لیکن آخرت کی نعمتیں اور عذاب اور درد اور تکلیف دنیا کے مقابلے میں لمبی اور زیادہ ہوتی ہے تو اگر یہی نعمتیں انسان کو دنیا کے بجائے آخرت میں ملے تو کتنا اچھا ہوگا اور اسی طرح درد اور تکلیفیں گناہوں کی سزا آخرت کے بجائے دنیا میں ملے تو کتنا اچھا ہوگا امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ